अस्सलामुअलैकुम प्यारे व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ क्या तमाम बहन भाई ठीक ठाक और खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह ताला के फजल करम से ठीक हूँ। जहाँ रहें खुश रहें आबाद रहें। अल्लाह पाक हमेशा आपको सेहत और तंदुरुस्ती दे और आपके बच्चों को लंबी ज़िंदगी दे, और जो बीमार हैं अल्लाह पाक उनको भी सेहत और तंदुरुस्ती दे। तो आज का व्लॉग शुरू करते हैं, और व्लॉग शुरू करने से पहले मेरे तमाम बहन भैया से गुजारिश होती है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और मेरे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। सबसे पहले मौसम काफ़ी धूप खुश्क आज निकली है, काफ़ी धूप निकली है। हवा तो थोड़ी थोड़ी चल रही है लेकिन धूप काफ़ी निकली है। रात को और सुबह को थोड़ी सी ठंड होती है लेकिन धूप बहुत अच्छी निकल आती है। तो माशाल्लाह से मेरा बेटा बहुत मोहम्मद दिलावर खान भी सेहतमंद और तंदुरुस्त है और मेरी भी तबीयत सही है। तो अल्लाह पाक का लाख शुक्र है। तो कल मैंने थोड़ी सी जो है ना सदका खैरात की थी। मैंने मेरा बेटा जो है ना मोहम्मद दिलावर थोड़ा सा बीमार जब हुआ था तो मैंने मन्नत मानी थी कि अल्लाह पाक से दुआ की थी, तौबा की थी कि अल्लाह पाक जो है ना मेरे बेटे को सेहत और तंदुरुस्ती दे और मैं जो है ना दुरूद शरीफ पढ़वाऊँगी इंशाअल्लाह। तो अल्लाह पाक ने मुझे तौफीक दी। तो जितना भी हो सका मैंने किया। सब ने तकरीबन मैंने सब से कहा है तो सब ने जो है ना अपना हिस्सा डाला। किसी ने 500 दिया, किसी ने 1000 दिया, किसी ने 500 दिया। तो हमने ये एक यानी कि 6-7 किलो की हमने देग पकाई। तो बच्चों को भी, मदरसे के बच्चों को भी मैंने बुलवाया, उस्ताद साहब को भी बुलवाया और बाकी एक एक बंदे को भी बुलवाया और बाकी हमसाए के बच्चों को भी बुलवाया। तो सब माशाल्लाह से खा के, और रोटियाँ भी बनाई। मेरी भांजियाँ भी आ गई थी, भाई तस्लीम भी आ गई थी, दोनों भाभियाँ भी आ गई थी, मेरी सासू माँ भी आ गई थी और मेरी नंद जो है ना आसिफ की अम्मी वो भी आ गई थी। तो माशाल्लाह से उन्होंने सारे काम करवा लिए, बर्तन वगैरह भी धोए थे और रोटियां भी बनाई थी, आटे भी गूंदे थे। तो सब मेहमान माशाल्लाह से खुश होके जितना भी हो सका है, ये तो नहीं है कि शादी की कोई रोटी तो नहीं थी ना, दुरूद शरीफ था। तो जितना भी थोड़ा थोड़ा हो सका है सब ने खाया है, सब ने दुआ किया है। तो आप सब के कमेंट्स आए हुए थे तो आप सब ने भी बहुत ज़्यादा मेरे लिए दुआ किया है, तो आप सबका बहुत शुक्रिया। तो थोड़े से कमेंट्स का मैंने सोचा कि आपको जवाब दे दूँ। तो आप सब कह रहे थे कि जो है ना आप उसका बेटे का हकीका कर लें। तो मेरे भाई, मेरी बात सुने भाई है जब जिन्होंने भी मुझे ये कमेंट्स किया है, तो मैंने ये सदका करा, थोड़े से दुरूद शरीफ पढ़वाया है। तो ये भी मैंने चंदा डाल के सबसे थोड़ी थोड़ी हेल्प लेके, कुछ शायद हाँ मेरी बहन सिस्टर ने भेजे हैं, तो ऐसी हेल्प होके तो मैंने ये किया है। तो आप खुद सोचें, एक बकरा तकरीबन आएगा 50-60 का। चले अब कुर्बानी की बात नहीं है, कुर्बानी की अभी देर है। तो 40-50 का अच्छे से अच्छा बकरा लें, 50-60 का आएगा एक बकरा। तो आप सोचें मैं कहाँ से इतने पैसे लेके आऊँ। तो सुबह शाम जो है ना हमारे रोज़ी रोटी वही होती है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अदा करते हैं। मेरे शौहर भी कमाने जाते हैं, सुबह को दिहाड़ी पे जाते हैं, शाम को 6 यानी कि 5 बजे आ जाते हैं। वही 600-700 मिलता है, आपको पता है। फिर दुख सुख भी होता है, बेटे के लिए दूध भी होता है और उसके डायपर वगैरह उसकी चीज़ें भी होती हैं, आप सब जानते हैं। दवाएँ वगैरह भी अभी चल रही हैं और घर का सौदा सर्फ भी होता है और जो है मेहमान पराना भी आ जाता है। तो आपको पता है अभी मैं सोच रही हूँ, और मेरे आप सब बहन भाइयों ने भी कमेंट किया है कि जो है ना आपके शौहर जो है ना भाई साहब जाएँ उधर वो होता है फैक्ट्री में काम करें। तो अभी सोच रही हूँ मैं, क्योंकि फिर हम रात को अकेले होते हैं ना, मेरा बेटा और मैं, तो इस वजह से मैं रात को शौहर को नहीं जाने देती। दिन को तो जाती है, मैं कहती हूँ कि थोड़ा सा मेरा बेटा बड़ा हो जाए तो हम अकेले रात को नहीं रह सकते। तो थोड़ा सा माशाल्लाह से मेरा बेटा 8-9-10 महीने का हो जाएगा तो मेरे शौहर फैक्ट्री जाएंगे। नहीं तो फिर हमारी अपनी जूस की जो मशीन है ये खड़ा हुआ रह रहा। अभी तो सर्दियों की बात है ना, फिर इंशाल्लाह इसको जो है ना मेरे शौहर कह रहे हैं कि नहीं, हम जो है ना ये 2 माह तक तकरीबन धूप निकल आएगी, सर्दियाँ जाएंगी तो जो हमारी किराए की मशीन है ना उसको साफ़ सुथरा करके इंशाल्लाह वो जो है ना हम मशीन चलाएंगे जूस वाली। तो देखते हैं अल्लाह पाक जैसे अल्लाह पाक को मंजूर होगा। अगर अपना कारोबार करेंगे जूस का तो फिर ठीक है, अगर फैक्ट्री जाएंगे तो फिर भी रात को मसला हो जाता है, आपको पता है। फिर मैं और मेरा बेटा अकेले हो जाते हैं। तो देखते हैं, सोचते हैं, वरना दिन को तो मेरे शौहर कमा रहे हैं और मैंने बकरों वगैरह को भी घास वगैरह डाल दिया है और जो है ना बेबी के सारे कपड़े भी धो लिए थे, ये मैंने अपने भी धो लिए थे। तो ये सूखे हुए हैं सारे, अभी ये इकट्ठे करूँगी और फिर घर का काम शुरू करूँगी। और जो है ना बाकी आपका एक और कमेंट्स आया हुआ था कि 2 बकरे नहीं कर सकती तो 1 कर ले। ओ खुदारा मेरे पास तो 1 बकरे जोगे नहीं है, दो तो मैं सोच भी नहीं सकती। अगर ठीक है आप बहन भाइयों ने मुझे देने हैं बकरे, 1 दिन है 2 दिन है तो आप दे दे, मैं ज़रूर इंशाल्लाह आपके लिए भी दुआ कराएंगे इंशाल्लाह। आपके लिए भी दुआ करूंगी। यह खुशी की बात है, यानी कि दावत की बात है, खुशी की बात है। कोई ये तो नहीं है कि मैं आपसे ऐसे ज़बरदस्ती कह रही हूँ, ये नहीं है, ये आप लोगों की खुशी की बात है। और दूसरी बात है माशाल्लाह से आप भी माशाल्लाह बेटे वाले हैं, भांजे वाले हैं।
تو اللہ پاک ہر کسی کو دیتا ہے نا, اللہ پاک دیتا ہے اور پھر جو ہے نا بندوں کو اللہ کے نام پہ دیتے ہیں, یہ نہیں ہے کہ بندوں کے نام پہ دیتے ہیں. تو آپ بہن بھائیوں کو بہت بہت شکریہ. اور جو ہے نا آپ نے میرے بیٹے کے لیے بہت ساری دعا کی, کمنٹس دیے, تو میں نے سوچا یہ 2-3 کمنٹس ہیں آپ کے جواب دے دوں. تو بہت سارے اور بھی کمنٹس آئے ہوئے تھے. ایک اور کمنٹس آیا ہوا تھا تو جو ہے نا سونیا کے بارے میں بھی آیا ہوا تھا, دوسری برادری کے بارے میں بھی آیا ہوا تھا. تو دوسری برادری کا تو آپ کو پتہ ہے جو میری دوسری نند ہے نا, ان سے میرا کوئی لین دین نہیں ہے. ایک میری نند ہے یہی آصف کی امی, اور دوسری جو میری نند ہے شاہد کی امی. شاہد بھی آئے ہوئے تھے کل, تو شاہد کی امی نہیں آ سکی تھی, وہ بھی میری بڑی نند ہے, کیونکہ اس بیچاری کی نہ ٹانگ کو درد ہے, وہ گر گئی تھی اور اس کی ٹانگ کو درد تھا, تو وہ نہیں آ سکی. ایک میری نند ہے یہ آصف کی امی, یہ چلے اس کو میں نے بلایا وہ آ گئی. اس کو نہیں, بڑے کو ان کہتے ہیں, چلو ان کو میں نے بلایا وہ آ گئی ہیں. اپنے بچوں کے لیے بھی لے گئی تھی اور خود بھی جو ان کے نصیب میں تھا وہ کھا کے گئی ہیں. تو ماشاءاللہ سے سبھی خوش تھے. تو آپ نے بھی بہت ساری دعا کیا, تو اللہ پاک ہر کسی کو صحت و تندرستی والی زندگی دے, اور جو ہے نا میرے بیٹے کو بھی اور سب بچوں کو بھی اللہ پاک زندگی دے. ابھی توڑتی ہوں ایک گونگلو اور کھاتی ہوں کیونکہ میری نہ طبیعت خراب ہو رہی ہے. نمبر تو بتا دے, نمبر کا بیٹا آنے والا ہوگا گھاس کاٹنے کے لیے, تو پھر میں ان سے پوچھ کے نمبر بتا دے, پوچھ رہے تھے. نہیں نمبر ان کا پتہ ہے نا, آج بتا دے, کوئی مسئلہ نہیں, بتا دے. زبانی بتا دوں, ایسے بتا دوں. اچھا, تو جن بہن میرے مجھ سے رابطہ کرنا ہے تو میرا نمبر ہے 0312 5773 934. تو آپ نے مجھ سے رابطہ کرنا ہے اور میری جو ہے نا بات آپ مجھ سے کر سکتے ہیں. باقی اللہ مالک ہے, ہر کسی کو اللہ پاک اپنے حفظ و امان میں رکھے. تو جو ہے نا بس سرسوں کا ساگ بھی تھوڑا دیکھ گونگلو توڑ لے. پھر میں گونگلو توڑ نہیں, چاچو کا بیٹا ابھی تک صبح کو تو گھاس کاٹ کے گیا تھا, ابھی نہیں آیا. پھر ایسے نہیں توڑنے چاہیے نا, گناہ ہوتا ہے, میں ایسے نہیں توڑ سکتی. ابھی بیٹے کو پنگوڑے میں سلایا ہوا ہے اور جو ہے نا جھولا جھلا رہی ہوں. تو باقی جو ہے نا سکندر بھائی کی بات ہے, سکندر بھائی کے لیے بھی کمنٹس آئے ہوئے تھے. تو جیسے بھی ہے تیسے بھی لوگوں کے لیے جیسے بھی ہوں گے تیسے بھی ہوں گے. تو ہمارے لیے سکندر بھائی بہت اچھے ہیں. جب بھی ہمیں کسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے یا ہم اس کو بلاتے ہیں تو وہ آ جاتے ہیں, اور ہمیں کسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ ہماری ہیلپ بھی کرتے ہیں, مدد بھی کرتے ہیں. ہمارے لیے بہت اچھے ہیں. ہمارے کزن بھی ہیں, ماموں کے بیٹے ہیں, ہمارے بھائی بھی ہیں, نجوہ سسٹر بھی بہت اچھی ہیں. اور جو ہے نا چاہے کسی کے ساتھ بھی مخالفت ہو, لیکن میں جو ہے نا ہمارے ساتھ انہوں نے کبھی کوئی غلط بات نہیں کی, نہ ہی وہ ہمارے ساتھ, نہ ہم نے کبھی کیا, نہ وہ ہمارے ساتھ ہمارا برا کیا ہے, نہ ہم نے ان کے ساتھ کیا ہے. وہ ہمارے ساتھ اچھے ہیں, ہم ان کے ساتھ اچھے ہیں. ابھی میں صبح کو ان کے گھر گئی تھی وہ برتن وغیرہ لینے کے لیے, تو نجمہ بھابھی سو رہی تھی, تو بچے سارے کھڑے ہوئے تھے. تو بچے نے کہا پھوپھو امی ہماری سو رہی ہیں, تو میں نے کہا چلے سونے دے. میں جو ہے نا برتن وغیرہ لے کے آ گئی تھی. سکندر بھائی اٹھے ہوئے تھے, وہ چائے پی رہے تھے, تو انہوں نے کہا بھابھی چائے پیے, تو میں نے کہا نہیں میں چائے پی کے آئی ہوں. تو باقی جو ہے نا باقی سبھی رشتے دار ٹھیک ہے, جو ہمارے لیے صحیح ہوتا ہے وہ صحیح ہے, جو غلط ہے تو وہ اپنی جگہ ہے. ہم کسی کو رشتے داروں کو بلیم نہیں کرتے, نہ ہی غلط کہتے ہیں. جو غلط ہے وہ اپنی جگہ پہ ہے, ان کو اللہ پاک دیکھ رہا ہے, اور جو صحیح ہے وہ بھی اپنی جگہ پہ ہے. ہم اپنے گربان میں جا کے دیکھیں کہ ہم کتنے غلط ہیں, یہ کتنے صحیح ہیں, اور دوسروں کی بات کریں. میں تو اپنے شوہر کو بھی ہر وقت یہی بات کہتی رہتی ہوں, منع کرتی رہتی ہوں کہ آپ رشتہ داروں کے بارے میں کوئی بات نہ کریں. تو ان کو کوئی آ جاتا ہے غصہ وغیرہ, یا دل کو کوئی بات لگتی ہے, تو وہ رشتہ داروں کے بارے میں کوئی ایسی بات کر دیتے ہیں. تو آپ جو ہے نا بہن بھائی جو ہے نا یہ غلط مطلب نہ لیا کریں. تو میرے شوہر ایسے کہہ دیتے ہیں, تو میں منع کرتی ہوں کہ اللہ پاک نے ہمیں بہت پیارا بیٹا دیا ہے 15-16 سال کے بعد. تو ان کے صدقے ہم سارے رشتہ داروں کو معاف کرتے ہیں. ہم کسی سے ہمارا کوئی دشمنی نہیں ہے, نہ ہی کوئی ہمارا لین دین ہے. تو اللہ پاک ہر کسی کو اپنے دشمنی بھی نہیں ہے, لین دین بھی نہیں ہے. ہاں لین دین, جن کے ساتھ ہمارا لین دین نہیں ہے ہم ان سے دشمنی کی کیا ہے, ہم ان کے ساتھ آپ صحیح بات کریں, میں دشمنی بھی نہیں ہے, ہمارا آنا جانا بھی نہیں ہے. آپ صحیح وہی تو کہہ رہی ہوں نا, دشمنی نہیں ہے ہماری, لیکن ہمارا لین دین جن کے آنا جانا بھی ختم ہے. ختم ہے, ہم نہیں جاتے نہ ہی وہ آئیں گے. ہاں بالکل یہی بات ان کو پتا ہے نا. میں یہی تو کہہ رہی ہوں, دشمنی بھی ہم نہیں رکھ سکتے, جن کے دل میں ہم نہیں جان دل میں رکھنا بھی نہیں یا چاہیے, ان کے لیے بددعا نہیں کر سکتے. اللہ پاک ہر کسی کے لیے آسانیاں پیدا کرے. تو باقی جو ہے نا آپ خدا پاک دیکھ رہا ہے. اللہ پاک میری جو ہے نا یہ دعا اور میری دعوت قبول کرے. جو میں نے کل دعا پڑھوائی تھی سب بچوں کے لیے میں نے دعا کروائی تھی. اللہ پاک جو ہے نا ہر کسی کے لیے, تو چاہے ملک کے اندر ہیں چاہے باہر ہیں, سب کے لیے میں نے دعا کروائی تھی. تو اللہ پاک ہر کسی کو دعا قبول کرے, آمین. تو باقی جو ہے نا ویڈیو میرے شیئر کریں گے. باہر گاؤں میں جائیں گے, میں تو نہیں جا سکتی, بیٹا میرا جو ہے نا اٹھ جاتا ہے, تو میں ابھی گھر کا کام کرتی ہوں. تو انشاءاللہ پانی کی ندی کا مزہ اپنا ہوتا ہے. دیکھیں سامنے باٹا ہے, یہ دیکھیں گندم ہے.
یہ دیکھیں مجھے بہت سبزی اچھی لگتی ہے. یہ دیکھیں باٹا ہے. کل سے میں نے بیگم سے وہ کہا ہے یہ باٹا بنائیں گے انشاءاللہ. یہ بھی بڑا یوٹیوبر ہے. آپ کمنٹ کر کے بتانا یہ گھر کس کا ہے. آپ لکھیں میسج میں آپ کو دکھا رہا ہوں.